تو اللہ ताला का हुक्म आया कि इनको अपने से अलग करो। तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने उनको अपने से अलग करने को सोचा। कहा, ए परवरदिगार, हम इनको कहाँ ले जाएं? फिर हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम इंसानी शक्ल में आए और कहा कि मैं आगे आगे चलूँगा और आप पीछे पीछे चलेंगे। जहाँ मैं रुक जाऊँ वहीं पर आप अपने बच्चे और बीबी को छोड़ दीजिएगा। फिर हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम इंसानी शक्ल व सूरत में ऊँट पर सवार हुए और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और हज़रत हाजरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा और आपके बेटे हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम एक ऊँट पर सवार हुए। आगे आगे हज़रत जिब्राईल, पीछे पीछे हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम चल रहे। फिर चलते चलते एक वादी आई और पहाड़ों का सिलसिला शुरू हुआ। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम रुक गए। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने वहीं पर हज़रत हाजरा और हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम को उतार दिया और कहा, तुम लोग यहीं रहो। तो हज़रत हाजरा बार बार पूछती कि आप इतनी अजीब जगह, ये पहाड़ इलाका है, यहाँ ना तो पानी है, ना तो खाना है, ना तो कोई पेड़ है, यहाँ आप हम लोगों को छोड़ के जा रहे हैं, क्या वजह है? आपने कई बार पूछा। तो हज़रत हाजरा ने सोचा कि ये अल्लाह के नबी हैं, शायद अल्लाह ताला का हुक्म हुआ हो। हज़रत हाजरा ने अर्ज़ की, क्या अल्लाह ताला का हुक्म है, आप यहाँ छोड़ के जा रहे हैं? तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने ऐसे सर हिलाया, कहाँ ये अल्लाह का हुक्म है। हज़रत हाजरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने अर्ज़ की कि जब ये अल्लाह ताला का हुक्म है तो आप जाइए, फिर अल्लाह ताला हमारी हिफाजत फरमाएगा। और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम वहाँ से वापस चल दिए। जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ऊंची पहाड़ी से नीचे उतर रहे थे तो हज़रत हाजरा बार बार आपकी तरफ देख रही थीं कि हज़रत इब्राहीम जा रहे हैं। उन्हें यह भी नहीं मालूम कि ये कब आएंगे। इतनी घड़ी, इतनी अजीब जगह छोड़ कर जा रहे हैं, ना वहाँ पानी है, ना कोई पेड़ पौधा है, ना वहाँ खाना मौजूद है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम चले आए। हज़रत हाजरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, उनके पास कुछ खाना था, कुछ मशकीज़े में पानी था। थोड़ा पानी ख़ुद पीती, थोड़ा पानी हज़रत इस्माईल को पिलाती। थोड़े दिन पानी चला, उसके बाद ख़त्म हो गया। और वो शिद्दत की धूप के जब पानी ख़त्म हुआ तो प्यास लगी। जब प्यास महसूस हुई तो हज़रत हाजरा पानी की तलाश में निकली। कभी इस पहाड़ी पे जाती, कभी उस पहाड़ी पे जाती, कभी सफ़ा पर जाती, कभी मरवा पर जाती। आप अब ज़रा सोचिएगा, ज़रा दिल से सोचिएगा, एक बच्चा प्यासा तड़प रहा और वो पहाड़ी इलाका, वो पहाड़, और वहाँ पर ना कोई इंसान, ना कोई हैवान, सिर्फ़ काले काले पत्थर, पहाड़। उनके दरमियान हज़रत हाजरा कभी इधर जाती, कभी उधर जाती, लेकिन कहीं पानी मौजूद नहीं। 7 चक्कर लगाने के बाद हज़रत हाजरा गिर जाती हैं। सोचती हैं कि मैं यहाँ मर जाऊँगी, उधर मेरा बेटा। और हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम अपने पैरों को इतना रगड़ते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से उनके पैरों से चश्मे जारी हो जाते हैं। उनके पैरों से चश्मे निकलने लगते हैं, पानी उबलने लगता है। जब हज़रत हाजरा ये देखती हैं तो कहती हैं, ज़म ज़म, यानी ठहर जा। तो पानी ठहर जाता है। फिर उधर काफ़िला आ रहा था, उसने देखा कि वहाँ पर परिंदे उड़ रहे हैं। तो काफ़िले वालों ने समझा कि जब परिंदे उड़ रहे हैं तो शायद कि यहाँ पर पानी हो, क्योंकि पानी जहाँ होता वहाँ परिंदे उड़ते हैं। तो वो लोग आए और कहने लगे कि हम लोग यहाँ रह सकते हैं। तो हज़रत हाजरा ने इरशाद फरमाया कि हाँ, आप लोग यहाँ रह सकते हैं, लेकिन पानी मेरा है। तो उन लोगों ने कहा, ठीक है, पानी आपका है, हम लोग यहाँ रहेंगे और हमें आप इजाज़त दीजिए, हम इस पानी को इस्तेमाल करें। तो हज़रत हाजरा ने उनको रहने के लिए वहाँ पर जगह दे दी। फिर इधर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को हुक्म हुआ कि जाओ, 1 साल के बाद कि जाओ मिल कर आओ। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपने घर से निकलते हैं और 1 महीना सफ़र करते हैं। 1 महीने की सफ़र के बाद फिर आप उसी जगह पर पहुँचते हैं जहाँ पर हज़रत हाजरा, हज़रत इस्माईल को आपने छोड़ा था। जब हज़रत हाजरा उस पहाड़ी को देखती हैं जहाँ पर हज़रत इब्राहीम ने आपको छोड़ा था, फिर हज़रत इब्राहीम को जब देखती हैं तो एक अजीब कैफियत होती है कि मेरी आँखों के ठंडक आ गए। इतनी मुद्दत के बाद, इतने अरसे के बाद जब हज़रत हाजरा ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को देखा होगा तो कितना अच्छा लगा होगा।
جب حضرت ابراہیم علیہ السلام آپ کے قریب آئے تو حضرت حاجرہ نے کہا آئیے آپ کا خیر مقدم۔ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا کہ اترنے کی اجازت نہیں ہے، ٹھہرنے کی اجازت نہیں ہے۔ تو حضرت حاجرہ نے کہا اچھا، اور کوئی اس امتحان میں اگر پڑا ہوتا اور پھر اتنی مدت کے بعد آتا تو آج کل کی جو عورتیں ہوتی ہیں، آج کل کی جو بیویاں ہوتی ہیں، جھنجھوڑ کے رکھ دیتی کہ اتنی مدت کے بعد آئے پھر بھی کہہ رہے اترنے کی اجازت نہیں ہے، ٹھہرنے کی اجازت نہیں ہے۔ حضرت حاجرہ کہتی ہیں ٹھیک ہے کوئی بات نہیں ہے۔ حضرت ابراہیم کہتے ہیں میرا بچہ، اپنے بچے کو لیتے ہیں، حضرت اسماعیل کو لیتے ہیں، اپنے سینے سے لگاتے ہیں، آنسو گرتے ہیں حضرت اسماعیل علیہ السلام کے اوپر۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام ابھی چھوٹے ہیں، کیا جانے کہ کون ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام حضرت اسماعیل کو گود میں لیتے ہیں۔ پھر حضرت حاجرہ کہتی ہیں کہ آپ کا سر دھلا دوں، ہاتھ پیر دھلا دوں، یہ پانی ہمارا ہی ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کہتے ہیں ٹھیک ہے۔ حضرت حاجرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کا سر دھلاتی ہیں، ہاتھ پیر دھلاتی ہیں، اس کے بعد حضرت ابراہیم علیہ السلام پھر واپس ہو جاتے ہیں۔ پھر آپ دیکھتی ہیں پھر جب اونٹ نیچے جاتا ہے پہاڑی سے، پھر آپ ٹکٹکی باندھ کر دیکھتی ہیں حضرت ابراہیم علیہ السلام جا رہے ہیں۔ اب کیا ان کے دل پر گزرتی ہوگی کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام جا رہے ہیں، اتنی مدت کے بعد آئے، چند منٹ بھی نہیں رکے، تھوڑی دیر رکے، اونٹ پر بیٹھے ہی بیٹھے پھر واپس چلے آئے۔ کچھ دنوں کے بعد آپ کو خواب آنے لگے۔ جب حضرت اسماعیل تھوڑے بڑے ہوئے تو آپ کو خواب آنے لگے کہ اپنی قیمتی چیز اللہ کی راہ میں قربان کرو۔ آپ نے اونٹ قربان کر دیے، کئی اونٹ قربان کر دیے، لیکن پھر وہ مسلسل خواب آتے رہے کہ اللہ کی بارگاہ میں اپنی قیمتی چیز قربان کرو۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے سوچا کہ اسماعیل سے قیمتی چیز میری نگاہوں میں کوئی نہیں ہے، لگ رہا اللہ تعالیٰ کا اشارہ حضرت اسماعیل کی طرف ہے۔ تو آپ نے گھر سے چھری لی، چھری لینے کے بعد پھر آپ اتنی مدت 1 مہینہ کا سفر کر کے 1500 کلومیٹر کا سفر کر کے حضرت حاجرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جہاں رہتی تھیں وہاں پر گئے۔ جانے کے بعد بیٹے سے ملاقات ہوئی۔ جب بیٹے نے دیکھا کہ یہ میرے باپ ہیں، گلے سے لپٹ کے روئے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے حضرت حاجرہ سے کہا کہ بچے کو سیر کے لیے لے جا رہے ہیں۔ حضرت اسماعیل سے کہا چلو سیر کر کے آتے ہیں، گھوم کر آتے ہیں۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام کو لیا آپ نے اور آپ نکل گئے۔ جہاں پر شیطان کو کنکریاں مارتے ہیں، حج میں جاتے ہیں تو جہاں پر شیطان کو کنکریاں مارتے ہیں، جب وہاں پر حضرت ابراہیم علیہ السلام پہنچے تو آپ ٹھہر گئے، کیونکہ آپ کو اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں حضرت اسماعیل کو قربان کرنا تھا۔ جب آپ ٹھہرے تو بیٹے کی طرف دیکھنے لگے اور بیٹے سے کہنے لگے بیٹا میں تجھے قربان کرنے کے لیے لایا ہوں، اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں تجھے قربان کرنے کے لیے آیا ہوں، اور یہ اللہ تعالیٰ کا حکم ہے۔ بہت چھوٹا سا 4-5 سال کا بچہ اپنے باپ کی طرف دیکھتا ہے اور کہتا ہے بابا تو پھر دیر کس بات کی ہے، دیر کس بات کی ہے، قربان کیجئے۔ لیکن ہاں میری ماں بھی تو ہے، میری ماں کو جب پتہ چلے گا تو وہ بہت اس کو افسوس ہوگا۔ اپنے کرتے کو اتارتے ہیں اور کہتی ہیں میرا کرتا لیجیے اور میری ماں کو دے دینا، میری ماں جب مجھے یاد کر کے روئے گی تو اس کرتے کو دیکھ لے گی تو اس کا غم ہلکا ہو جائے گا۔ بابا چلو پھر مجھے قربان کرو، اللہ کی راہ میں جب آپ قربان کرنے کے لیے جا رہے ہیں تو میں بھی راضی ہوں، میں بھی تیار ہوں۔ کیسا ہوگا وہ بیٹا اور کیسی ہوگی وہ ماں جس نے اپنے بچے کی اتنی اچھی تربیت کری ہوگی۔ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنی چھری کو نکالتے ہیں تو حضرت اسماعیل کہتے ہیں کہ بابا آنکھوں پر پٹی باندھ لیجئے، کہیں محبت پدری جوش مارے اور آپ مجھے قربان نہ کریں، تو بابا آپ آنکھوں پر پٹی باندھ لیجئے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام آنکھ پر پٹی باندھ لیتے ہیں اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کی آنکھوں پر بھی پٹی باندھ دیتے ہیں، تو چھری چلا دی۔ جب آپ نے چھری چلائی، چھری کی کیا مجال کہ اسماعیل کی گردن کو کاٹ دے، چھری گٹھل ہو گئی۔ پھر حضرت اسماعیل نے چھری چلائی، چھری نہیں چلی، تو حضرت ابراہیم علیہ السلام وہاں سے اٹھے اور ایک پتھر پر چھری کو تیز کرنے لگے۔ جب چھری کو تیز کیا اس کے بعد آپ نے چھری چلائی، اس سے پہلے اللہ تعالیٰ کا حکم ہوا کہ جبریل جنت سے ایک میڈھا لے جاؤ اور اسماعیل کو ہٹا دو اور میڈھے کو اس کی جگہ لٹال دو۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام آئے
اور آپ نے میڈھے کو وہاں پر لٹال دیا اور حضرت اسماعیل کو ہٹا لیا۔ تو آپ کی چھری بہت تیز ہو چکی تھی، جب آپ نے چھری چلائی تو گردن کٹ گئی، آپ کو لگا کہ میرا بیٹا قربان ہو گیا۔ اللہ کی بارگاہ میں شکر ادا کرنے لگے۔ آنکھوں سے جب پٹی تو بیٹا دور کھڑا مسکرا رہا تھا اور میڈھے کی گردن کٹ چکی تھی، میڈھا اللہ کی راہ میں قربان ہو چکا تھا۔ تو یہ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں ان کی قربانی ہو گئی، اور اللہ تعالیٰ نے ان سے جو امتحان لیا تھا یہ اس امتحان میں پاس ہو گئے۔ تب سے یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سنت ہو گئی، اور حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم 2 قربانی کیا کرتے تھے، ایک اپنے نام سے اور ایک امت کے نام سے۔ سبحان اللہ۔